السلام علیکم دوستو، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل طب حیات میں ویلکم کرتا ہوں۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کھانسی، بلغم اور بخار میں مبتلا مریض کے علاج کے بارے میں بتاؤں گا کہ صرف ایک چیز کے استعمال سے ہم کیسے ہر قسم کی کھانسی اور بلغم سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، صرف ایک چیز ہے اور وہ ایک قسم کا پودا ہے۔ پودے کا نام ہے عطیس۔ یہ پودا ٹھنڈے علاقوں میں جھیل یا ندی کے کنارے میں پایا جاتا ہے۔ اس کی لمبائی 1 سے 3 فٹ تک ہوتی ہے۔ پتے چوڑے اور نوکدار ہوتے ہیں اور رنگ دار پھول ہوتے ہیں۔ جو اس کی جڑ ہے وہ سب سے زیادہ فائدہ مند ہے، جو علاج کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ تو دوستو، جنہوں نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں تاکہ مزید ویڈیو میں مزید چیزوں کے بارے میں ان کو بتا سکیں۔ تو دوستو، ہماری ویڈیو مکمل دیکھیں تاکہ مکمل استعمال اور فائدہ آپ کو مل سکے۔ تو دوستو، سب سے پہلے اس کی جڑ کا استعمال جو ہمیں کھانسی اور بلغم سے نجات دلاتی ہے اور بخار کے درد کو بھی ختم کرتی ہے۔ تو دوستو، سب سے پہلے ہم نے اس کا استعمال کیسے کرنا ہے؟ آپ نے 5 سے 7 ماشا عطیس کی جڑ لینی ہے۔ یہ جڑ پنسار کی دکانوں سے عام مل جاتی ہے۔ جڑ کو 1 کپ پانی میں اچھی طرح ابالنا ہے اور تاکہ اس کا کڑوا پن ختم ہو جائے، اور پھر جڑ کو اچھی طرح پیس لیں۔ پھر اس کا استعمال ہم نے کیسے کرنا ہے؟ آپ نے 1 ماشا جڑ لینی ہے پیسی ہوئی، اور اس کو کھانے کے بعد استعمال کرنا ہے رات کو۔ اس سے آپ کے بخار کا درد ختم ہو جائے گا اور ہر قسم کی کھانسی اور بلغم کو ختم کر دے گا۔ تو اس کی جڑ کا استعمال بچوں کی کھانسی ختم کرنے کے لیے بہت ہی مفید ہے اور بخار کے درد کو بھی کم کرتا ہے اور بخار کو بھی ختم کر دیتا ہے، اور ہمارے جو چھاتی میں بلغم جمی ہوتی ہے اس کو بھی یہ دور کرتا ہے۔ تو اس کا استعمال شکر اور دودھ کے ساتھ کس طرح فائدہ دیتا ہے؟ یہ دست بند کرتا ہے اور ہر قسم کی بلغم کا بھی خاتمہ کرتا ہے۔ بواسیر کے علاج کے لیے بھی عطیس کا استعمال بہت ہی مشہور عمل ہے۔ یہ ذائقے کے لحاظ سے کڑوی ہوتی ہے، اس لیے اس میں شکر ضرور استعمال کر لیں تاکہ اس کا ذائقہ تھوڑا سا میٹھا ہو جائے۔ یہ ہمارے ہاضمے کے لیے ایک بہترین نسخہ ہے، معدے کو طاقت دیتا ہے۔ دوستو، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔